वंदे मातरम। मुसलमानों को वंदे मातरम कबूल क्यों नहीं है, इसकी क्या तफसील है। चुनांचे इस सिलसिले में मैं अपनी तरफ से कोई बहस करूं, बेहतर है कि इस सिलसिले में जो निदाए शाही के अंदर एक बहस नकल की गई है, जो निदाए शाही शुमारा अगस्त 1998 का है, उसके अंदर एक इस सिलसिले में हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद सलमान साहब मंसूरपुरी दामत बरकातुहुम ने एक तहरीर नकल की है। वो तफसीली बहस अगर देखेंगे तो फिर हमको ये समझ में आएगा कि वंदे मातरम मुसलमानों को कबूल क्यों नहीं है। इसकी तफसील अब हम देखते हैं। चुनांचे उत्तर प्रदेश हो या मुल्क का बेशतर हिस्सा हो, हुकूमत 12 स्कूलों के अंदर ये हुक्मनामा जारी करती है, अक्सर व बेशतर, लेकिन ये ज़्यादातर खुराफात जो है ये उत्तर प्रदेश से शुरू होता है और फिर मुल्क के अंदर फैलता है। कभी दीगर रियासतों के अंदर भी होता है, लेकिन ज़्यादातर चूँकि ये खुराफात उत्तर प्रदेश से शुरू होती है। हुकूमत उत्तर प्रदेश ने भी इस तरीके का हुक्मनामा 1998 में एक जारी किया था कि रियासत के सभी मंजूर शुदा स्कूल जो हुकूमत से रजिस्टर्ड रहते हैं, हर सुबह हिंदुस्तान की तस्वीर पर माला चढ़ाना, जो उसकी तस्वीरें होती है उसके ऊपर माला वगैरह चढ़ाना, और उनके लिए एक जो कौमी तराना गीत की शक्ल में वो लोग पेश करते हैं, वो वंदे मातरम जिसको हम कहते हैं, वंदे मातरम गीत का पढ़ना ये लाजिम करार दिया था। तो इस सिलसिले में ये वाज़ेह होना चाहिए कि इस गीत में मादर वतन है, जो हिंदुस्तान है हमारा, ये मुल्क जो हिंदुस्तान है, ये मादर वतन हिंदुस्तान को एक देवी तस्वुर करके उसके लिए वो सब सिफात साबित की गई है जो एक माबूद हकीकी के लिए साबित किया जाता है, अल्लाह के लिए साबित किया जाता है, रब के लिए साबित किया जाता है, और जो सिर्फ माबूद हकीकी ही को ज़ेब देता है वो उसके लिए साबित किया गया, यानी मादर वतन हिंदुस्तान के लिए, और फिर उसकी इबादत और बंदगी का इकरार किया गया। जब ये सामने बात आई तो जमीयतुल उलमा हिंद समेत मुसलमानों की मुख्तलिफ समाजी और जमाती तंजीमें, सियासी जमात हो या समाजी तंजीम हो, मुख्तलिफ जमातों ने और इदारों ने इसकी मुखालफत करना शुरू की और तहरीरी तौर पर, अमली तौर पर इसका मुअस्सिर जो है एहतजाज भी करना शुरू किया था हुकूमत के लिए, जिसकी बिना पर बाद में ये हुक्म हुकूमत ने वापस ले लिया था, और इस तरीके से हुआ भी। अब मुसलमानों के इस रद्द अमल पर कुछ बिरादरान वतन की तरफ से चुनांचे मुसलमानों के लिए तासुर देने की कोशिश की गई। मुसलमानों के जब उन्होंने एहतजाज किया तो इस पर रद्द अमल जाहिर करते हुए वतन की तरफ से ये तासुर देने की कोशिश की गई कि वंदे मातरम गीत की मुखालफत और भारत माता की तस्वीर पर माला चढ़ाने से इनकार मुल्क व कौम से गद्दारी के मुतरादिफ है, और ये कि उलमा इस बारे में इश्तिआल दिलाकर मुसलमानों को मुल्क का गद्दार बना रहे हैं। ये तफसील जो है नकल की गई। चनांचे ये तफसील अगर देखनी है तो हफ्त रोज़ वक्त का सामना दिल्ली 21 जून 1998 का शुमारा देखेंगे तो ये तफसील वहाँ मिलेगी। इसलिए ज़रूरत महसूस हुई कि इस मसले का संजीदगी से जायज़ा लिया जाए। हज़रत मौलाना मुफ्ती सलमान साहब मंसूरपुरी दामत बरकातुहुम लिखते हैं कि संजीदगी से इस मसले का जायज़ा लिया जाए कि इसकी असल हकीकत क्या है और सही सूरत हाल और मुसलमानों का दस्तूरी और कानूनी मौक़िफ़ को सामने लाया जाए, ताकि मुनसिफ मिजाज अवाम और ख़वास किसी गलत फहमी का शिकार ना होने पाए। इसी गर्ज से ये मजमून माहनामा निदाए शाही 19 अगस्त माहनामा निदाए शाही अगस्त का जो शुमारा है उसके 1998 में जो शाया हुआ था, अगस्त का महीना 1998 में उसमें जो शाया हुआ है, और बाद में जमीयतुल उलमा हिंद की तरफ से उसे अलग से एक रिसाले की शक्ल में भी बड़ी तादाद में शाया किया और लोगों को दिया। और मुफ्ती सलमान साहब लिखते हैं कि ये अहकर के मजमुआ मज़ामीन दावत फ़िक्र अमल में भी इस टुकड़े को शामिल किया गया, और मौजूदा दौर में बिलखुसूस
چونکہ سوشل میڈیا پر آج کل یہ موضوع بحث بنا ہوا تھا، اس وقت 1998 میں بہت زیادہ بحث چل رہی تھی، اور یہ ذہن بنایا جا رہا تھا کہ جو شخص وندے ماترم یا بھارت ماتا کی جے کا نعرہ نہ لگائے وہ ملک کا غدار ہے۔ اس پر منصوبہ بندی کے ساتھ مہم چلائی جا رہی تھی۔ اسی بنا پر مناسب یہ محسوس ہوا کہ یہ مضمون دوبارہ شائع کر دیا جائے تاکہ اس کے متعلق اسلام اور ملت اسلامیہ کا موقف ہمارے سامنے اور وہ جو ناخواندہ حضرات ہیں ان کے سامنے آ جائے۔ اس لیے مسلمانوں کی ہر شرور و فتن اور آزمائشوں سے اللہ تعالی حفاظت فرمائے اور دین پر استقامت نصیب فرمائے۔ اب یہ تو تفصیلی بحث مفتی سلمان صاحب منصور پوری نے لکھی 19/12/1441 ہجری میں، مطابق 20/8/2020 کے اندر۔ اب اسلامی نظریہ اس کے اندر کیا ہے وہ ذرا ہم دیکھتے ہیں۔ چنانچہ اسلامی نظریہ اس سلسلے میں یہ ہے، اسلام کی بنیاد عقیدہ توحید پر ہے۔ قرآن کریم اور احادیث طیبہ میں اس عقیدے کی اہمیت بڑی تاکید سے بیان کی گئی ہے، اور تمام مسلمانوں کو، انسانوں کو صرف ایک خدا کی عبادت کی تلقین کی گئی ہے، اور یہ ہمارا یہی نقطۂ نظر ہے کہ ایک ہی اللہ ہے جس کی ہم کو عبادت کا حکم دیا گیا ہے۔ اسلام میں اللہ کے علاوہ کسی بھی چیز کو، خواہ وہ مورت ہو یا مورتی ہو، کاغذ ہو، تصویر، ندی نالا یا درخت ہو، پتھر ہو، پھول ہو، جاندار ہو، غیر جاندار ہو، گھر ہو، درخت ہو، پیڑ پودے ہو، کسی بھی چیز کی پوجنے کو سختی کے ساتھ منع کیا گیا ہے کہ نہیں، آپ اس کی پوجا نہیں کر سکتے ہو۔ اللہ تعالیٰ کی ذاتی صفات کو ثابت کرنا قطعاً حرام ہے۔ اس کو اسلام کی اصطلاح میں شرک کہا گیا ہے، جو اللہ رب العزت کے نظریے میں ناقابل معافی جرم شمار کیا گیا ہے، معافی جرم شمار کیا گیا۔ اس بارے میں اسلام کا موقف یہ ہے کہ جو چیز خود مخلوق ہے، جو عدم سے وجود میں آئی ہے، پہلے نہیں تھی، ابھی آگے درخت نہیں تھا، ابھی درخت ہو گیا ہے، ہندوستان نہیں تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کو بنا دیا، تو عدم سے وجود میں آئی، اور خود اس کا وجود کسی دوسرے کا مرہون منت ہو، اسے خالق یعنی جو سب کو وجود بخشنے والا ہے اور وہ خود بخود ہمیشہ سے موجود ہے، وہ اسے کسی نے وجود نہیں بخشا، اس کے درجے میں نہیں رکھا جا سکتا۔ چنانچہ قرآن پاک کہتا ہے افمن یخلق کما لا یخلق افلا تذکرون، یہ سورہ نمل کی آیت ہے، پارہ نمبر 19 کے اندر، کہ بھلا جو پیدا کرے برابر ہے اس کے جو کچھ نہ پیدا کرے، کیا تمہیں سمجھ نہیں ہے؟ اس لیے ہم اللہ کے علاوہ کسی کی پوجا پرارتھنا نہیں کرتے، صرف اللہ کی عبادت کرتے۔ مسلمان وہ ہے جو صرف اللہ کی عبادت کرتے۔ خالق صرف چونکہ اللہ ہے ہمارا، اس کے علاوہ کوئی نہیں۔ اسلام کے نظریے میں کائنات کی چھوٹی بڑی کمزور طاقتور ہر چیز کا خالق اور پیدا کرنے والا صرف اور صرف ایک اللہ ہے، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ صرف وہی اللہ کی ذات ہے جس نے ہر چیز کو عدم سے وجود بخشا۔ چنانچہ قرآن پاک میں ہے وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدیر، یہ سورہ مائدہ پارہ نمبر 6 آیت نمبر 17 کی ہے۔ اور اللہ ہی کے لیے ہے آسمانوں اور زمین کی سلطنت، اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ دوسری جگہ سورہ انعام میں ہے وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ علیم، یہ سورہ انعام پارہ نمبر 7 آیت نمبر 101 ہے، اور اس نے ہر چیز بنائی اور وہ سب باتوں سے واقف ہے۔ تیسری جگہ اللہ تعالیٰ سورہ انعام ہی میں فرماتا ہے ذالکم اللہ ربکم لا الہ الا ہو خالق کل شیء فاعبدوہ وہو علی کل شیء وکیل۔ یہ سورہ انعام پارہ نمبر 7 آیت نمبر 101 ہے، 102 ہے، 102۔ یہی اللہ تمہارا رب ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے، سو تم اسی کی عبادت کرو اور وہ ہر چیز پر کارساز ہے۔ سورہ ابراہیم پارہ نمبر 13 میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے الم تر ان اللہ خلق السماوات والارض بالحق، سورہ ابراہیم پارہ نمبر 13 آیت نمبر 19، کیا نہیں دیکھتے کہ اللہ نے آسمان اور زمین جیسے چاہے بنائے؟
پھر آگے سورہ نحل کے اندر ہے امن خلق السماوات والارض وانزل لكم من السماء ماء فانبتنا به حدائق ذات بہجہ. یہ سورہ نحل پارہ نمبر 16 پارہ نمبر 14 آیت نمبر 60. بھلا کس نے بنائے آسمان اور زمین اور اتار دیا تمہارے لیے آسمان سے پانی، پھر ہم نے اگائے اس سے رونق والے باغ. تمہارے بس میں نہ تھا کہ تم اس کے درخت اگاتے. اب تمہیں بتاؤ کہ کیا کوئی اور حاکم ہے اللہ کے ساتھ؟ کوئی نہیں، وہ لوگ راہ سے مڑے ہوئے ہیں. اب ان تمام آیتوں کا خلاصہ، ان تمام آیتوں سے معلوم ہوا کہ مذہب اسلام کسی بھی مخلوق کو خالق کے مقام پر ہرگز دیکھنا نہیں چاہتا. مخلوق خواہ کتنی ہی قابل احترام ہو، حتیٰ کہ نبی، ولی یا قطب ہی کیوں نہ ہو، اس کے ساتھ خالق والا معاملہ جائز نہیں رکھا جا سکتا. نبی بھی خدا نہیں ہے، اس لیے ہم کو نبی کی بھی عبادت کرنے سے منع کیا گیا. اسلام میں اللہ کے بعد سب سے مقدس ہستی وہ نبی کی ہوتی ہے، اور نبیوں میں سب سے مقدس ہستی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی خدا جیسا معاملہ نہیں کیا جا سکتا. نہ آپ کی عبادت کی جائے، نہ آپ کو سجدہ کیا جائے گا. خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا کہ نہیں، میری عبادت نہیں ہو سکتی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم امت کو اس سے منع کیا. روایات اس کی شاہد ہے. ایک مرتبہ ایک سرکش اونٹ آپ کے سامنے سجدہ ریز ہوا اور اپنے مالک کی شکایت کرنے لگا، تو صحابہ نے عرض کیا کہ جب یہ جانور ہو کر کے آپ کو سجدہ کر رہا ہے تو ہم بدرجہ اعلیٰ آپ کے سامنے سجدہ ریز ہو جاتے. اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا ينبغي لبشر ان يسجد لبشر. یہ دلائل النبوہ کی عبارت ہے، جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 19. کسی انسان کے لیے دوسرے انسان کو سجدہ کرنا یہ جائز نہیں. اب غور فرمائیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسی مقدس ہستی ان کو یہ کہہ رہے کہ نہیں، سجدہ نہیں کیا جا سکتا. والدین کا معاملہ اسی طرح اسلام میں والدین، ماں باپ کا بھی بڑا درجہ ہے. قرآن و حدیث میں جگہ جگہ ان کے ساتھ حسن سلوک کا حکم ہے. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ وَإِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. سورہ عنکبوت پارہ نمبر 21 پارہ نمبر 20 آیت نمبر 8 کے اندر حکم ہے. اور ہم نے انسانوں کو اپنے ماں باپ کے ساتھ بھلائی کرنے کی تاکید کی، البتہ اور اگر وہ والدین تجھ پر زور ڈالے کہ تو میرے ساتھ کسی کو شریک کرے جس کی تجھ کو خبر نہیں، تو ان کا کہنا مت مانو. اس سے بھی معلوم ہوا کہ اسلام اپنی حقیقی ماں جس کو کوکھ سے انسان جنم لیتا ہے، جس کی کوکھ سے انسان جنم لیتا ہے، وہ بھی خالق حقیقی رب العالمین کے ہم پلہ قرار دینا یہ بھی صحیح نہیں، بلکہ اپنے ماننے والوں کو حکم دیتا ہے کہ وہ شرک کے بارے میں اپنی سگی ماں باپ کے حکم کو بھی ہرگز تسلیم نہ کریں. اب مادر وطن یہ معبود نہیں بن سکتے. تو اب غور فرمائیے کہ جب قرآن کریم نے شرک کے متعلق اپنے سگی اور حقیقی والدین کے حکم کو نظر انداز کر دیا، تو مادر وطن اور بھارت ماتا جیسی مجازی ماؤں کے ساتھ خالق جیسا برتاؤ کرنا اسلام کیسے گوارا سکتا ہے؟ ماں کا احترام، اس کی محبت الگ چیز ہے. اس کو معبود بنا لینا اور خالق کے درجے میں رکھ لینا یہ الگ بات. محبت اور وفاداری کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ ہم جس سے محبت کریں اسے پوجنے لگے. ہم اپنے والدین سے محبت کرتے، بھائی بہن بیوی بچے سے پیار کرتے ہیں، مگر انہیں پوجتے تو نہیں ہیں. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ نہ پوجنے کی وجہ سے ان کو محبت نہیں ہے، ایسا تو نہیں کہا جا سکتا. اسی طرح جو مسلمان یہ کہے کہ ہم ملک سے محبت تو کرتے ہیں مگر اس کی بندگی نہیں کرتے اور اس کو خدا کے درجے میں نہیں رکھتے، تو اسے ملک اور قوم کا غدار یا دشمن نہیں کہا جا سکتا. ہندوستان یقیناً ہمارا وطن ہے، اور وطن ہونے کی حیثیت سے ہمیں اس سے فطری تعلق بھی ہے. اس کے چپے چپے پر ہماری روشن تاریخ کے نقوش ثبت ہے، اور وطن کی بھلائی ترقی کے لیے ہر وقت ہم کوشاں بھی رہتے ہیں. لیکن اس محبت اور تعلق کے یہ معنی ہرگز نہیں کہ ہم اس کو پوجنا شروع کر دے، اس کو معبود بنائے. یہ عقلاً بھی تسلیم نہیں کرتی ہے، عقل اس کو تسلیم نہیں کرتی. ہمارے وطن نے ہمیں دستوری طور پر یہ حق دیا ہے کہ یہاں کے کسی بھی بسنے والے پر ایسا حکم لاگو نہیں کیا جائے گا. سرکاری قانون ہے، سپریم کورٹ کا قانون ہے، جو اس کے مذہبی عقیدے کے خلاف ہو اور جس سے اس کی مذہبی آزادی پر زد پڑتی ہو. مادر وطن کے سپوت ہونے میں ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی وغیرہ سب کے سب برابر ہیں. یہاں جس طرح ایک ہندو کو مورتی کی پوجا سے نہیں روکا جا سکتا، اسی طریقے سے کسی مسلمان کو بھی اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی دوسرے
दूसरी चीज़ की इबादत पर मजबूर नहीं किया जा सकता कि हाँ तुम ये करो। जैसे हिंदू को मजबूर नहीं कर सकते कि तुम यही मूर्ति की पूजा करो, ये नहीं, ऐसे मुसलमानों को भी नहीं। जो लोग अक्सरियत के ज़ुआम में मुल्क के तमाम बाशिंदों को अपने अकीदा और अमल का पाबंद बनाने की कोशिश कर रहे हैं, उधर हकीकत वतन के खैरख्वाह नहीं है, बल्कि वो लोगों की दिल आज़ारी करते हैं। ये वतन से गद्दारी नहीं है, हम वतन से मोहब्बत करते हैं लेकिन गद्दारी नहीं करते। मुसलमान हिंदुस्तान की तारीफ करता है, उसकी वाकई खूबियों को बयान करता है, तराने किसी न किसी तरीके से मुसलमान गाता है, लेकिन जो तराना या गीत ये इस तरीके से है, ये इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं कि वाकई खूबियों पर मुश्तमिल किसी तराने या गीत की मुखालफत हरगिज़ नहीं होती, बल्कि ऐसे तरानों को बस शौक पढ़ते और गुनगुनाते हैं। यहाँ का कौमी तराना सारे जहाँ से अच्छा हिंदू सिता हमारा, ये इस मुल्क के बारे में हमारे हकीकी जज्बात का अक्कास है। इसलिए अल्लामा इकबाल ने इसको कहा था, इसी तरह के तराने पढ़ने में ना हमें कभी एतराज़ हुआ और ना हो सकता है कि ये इसमें वतन की पूजा नहीं है। हमारा तो सिर्फ ये कहना है कि हमारी ज़ुबान से ऐसे अल्फाज ना कहलवाए जाए और ना ऐसे अमल पर मजबूर किया जाए जो हमारे अक़ीदे तौहीद के ख़िलाफ़ है। वंदे मातरम गीत में चूँकि खालिस मुशरिकाना अल्फाज है, इसलिए हम उसके पढ़ने पर एतराज़ है, और एतराज़ की वजह हरगिज़ नहीं कि हमें अपने वतन से मोहब्बत नहीं या हम उसके वफ़ादार नहीं, बल्कि ये एहतजाज सिर्फ इस बिना पर है कि ये हमें दस्तूर से हक़ मिला हुआ है कि मजहबी आज़ादी के ये मुनाफी है, इसलिए हम अपनी मजहबी आज़ादी बहरहाल हमें अजीज़ है, प्यार है, हम किसी भी वक्त उस पर आज़ादी का सौदा नहीं कर सकते। इसलिए हुकूमत, बिरादरान वतन और हमारे रोशन ख्याल दानिश्वरों को चाहिए कि इस तरीके की जो बात करते हैं उस पर हमको मजबूर ना करे और बेचैनी को वतन की मुखालफत पर महमूल ना करे, बल्कि संजीदगी के साथ उनको उनकी बजा शिकायत के इजाले की कोशिश करनी चाहिए। अब मुसलमानों से इस सिलसिले में अपील ये है कि आम मुसलमानों से भी हम यही दरख्वास्त करते हैं कि वो अपनी नस्लों के ईमान की तहफ़्फ़ुज़ के सिलसिले में पूरे हसास रहें और मुकम्मल बेदारी का सबूत पेश करें। अपने बच्चों को ताकीद करें कि वो भी शिरकिया अल्फाज अपनी ज़ुबान से ना निकालने पाए और अल्लाह के अलावा किसी के साथ माबूद जैसा मामला ना करे। ईमान और इस्लाम के सिलसिले में हमारे जज्बात बिल्कुल वाज़े होनी चाहिए कि हम दुनिया जहान का हर नुकसान बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन अपने दीन और इस्लाम पर किसी आँच को एक लम्हे के लिए बर्दाश्त नहीं कर सकते। अल्लाह ताला हमें अपने दीन पर इस्तिकामत की तौफीक अता फरमाए। ये सारी तफसील जो है निदाए शाही, माहनामा निदाए शाही अगस्त शुमारा 1998 का जो है उसमें नकल किया गया है। तकरीबन ये 10 सफ़े की बहस जो है उसके अंदर लिखी हुई है, वंदे मातरम मुसलमानों को क्यों कबूल नहीं। तहरीर मौलाना मुफ्ती मोहम्मद सलमान साहब मंसूर पूरी।